مغربی اوریگون میں جمعرات کی صبح تیز ہوائوں اور بارش کے بعد کرسمس کی شام دیر گئے اوریگون کوسٹ اور اندرونی وادیوں سے ٹکرانے کے بعد کم از کم 7,000 بجلی سے محروم ہیں۔ بجلی کے بغیر ان لوگوں کا سب سے بڑا ارتکاز جنوب مغربی اوریگون اور شمال مغربی اوریگون ساحل ہے، جہاں تیز ہوائیں اور بارش سب سے زیادہ تیز تھی۔ تاہم وسط ویلمیٹے وادی کے دونوں جانب دامن میں 900 کے قریب بجلی سے محروم تھے، بشمول سٹم وادی میں سینکڑوں۔ نیشنل ویدر سروس کے مطابق تیز ہوا کے انتباہات زیادہ تر گزر چکے ہیں، حالانکہ بارش اور ہوا کے جاری رہنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ ہیسویک پاور کا عملہ بجلی کی بحالی کے لیے کام کر رہا ہے۔ کے لیے اوریگون موسم سرما کے طوفان کی وارننگ کا سیڈ ماؤنٹین گزرنے کے لیے رات 10 بجے تک موسم سرما کی ایڈوائزری اور موسم سرما کے طوفان کی وارننگ برقرار رہتی ہے۔ جمعرات کی رات ممکنہ طور پر سفر پر اثر انداز ہو رہا ہے۔ اونچائی پہاڑی سڑکیں جمعرات کی صبح برف سے ڈھکی ہوئی تھیں اور دن بھر پھر ایسے ہی رہنے کا امکان تھا۔ آپ کو اوریگون سے اسٹارم ڈیمیج کی فوٹیج اور فلڈنگ کی کنڈیشن یہ آپ کو دکھا رہے ہیں۔ ایسی مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل ہم انفو کا وزٹ کریں، اور آپ کو یہ ونٹر اسٹارم کی